حسینی چھک اگر وت نیر کربل حسینی چھک اگر وت نیر کربل حسینن کر چھ رٹمس خانہ کہی چونکہ آزادارانی حسین و اہل برادری مسلمانانی کشمیر خاص کر یم اسی سلمواری مز اسی آزادارانی حسین یم وکرس سٹھا مصروف چھ مشغول چھ یم جلوس ازا یم باضابط طریقس مز انعقاد چھ یواں کرنے ہند آغاز چھ گسان خاص کر چھ ہند آغاز گسان ژورمہ پانچمہ محرم پیٹھ اس تقریباً پنچمس محرمس تین جاری روز اور مختلف مقامات پہ مختلف لوکلٹی مزم جلوس ازا کر جلوسن مز بھرپور شرکت کرنے خاطر درد جوک در جوک یم محب دل انسان صاحب دل انسان تم مز شرکت کران اور بس یت امیک یہ پیغام کہ یم غریب آسن یم بیکس آسن تمن مروت کریں تہد خیال تاون ظلم جور دفع کرن یہ دور کرن اور ات پہ کریں کہ انسان اخ بن اخ سچائی پہ روز قائم اور وقتاً فوقتاً کر ہمیشہ غم زد مصیبت لوکن مصیبت زد لوکن مدد تو آز اس علاقے نوگامس مز اٹھم جلوس درو اٹھم محرم الحرام اور ات مز کر تمامو یہ اہل ازاو یمو کر شرکت اور یم روزن شرکت برابر محرم کس تقریباً پنچمس محرمس تین روزن دائرہ برابر جاری تو سی حسین منی وانا من الحسین. دیکھیے یہ ایک پاک اور مقدس مہینہ ہوتا ہے محرم کا مہینہ جو ہے. اس مہینے کے حوالے سے جہاں تک ارینجمنٹس کی بات کی جا رہی ہے انتظامیہ کی طرف سے ڈسٹرکٹ انتظامیہ کی طرف سے اچھے انتظامات ہیں. جتنے سارے ہمارے وردی ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ ڈاکٹر ویس صاحب نے بھی کل یہاں پہ وزٹ کیا تھا یہی انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے. کہیں پہ اسٹریٹ پولز کی ضرورت تھی, کہیں پہ پانی کی ضرورت تھی یا اور کوئی ضرورت تھی, تو عوام الناس نے جو ہے ڈائریکٹ ان کے ساتھ بات کر کے جو ہے وہاں پہ اسے اپنی گریونسز بتائی اور کئی اور بھی گریونسز تھے وہ اس کے سامنے جو ہے رکھی گئی اور ڈائریکٹ وہاں پہ جو ہے اس کے ساتھ کئی سارے آفیسرس تھے ڈپارٹمنٹ سے, تو انہوں نے بھی اپنے جو ہے ان کو ڈائریکشنز ملے, اسٹرکٹ ڈائریکشنز ان کو ملے وردی ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ کی طرف سے کہ جتنے سارے جو ہے ان کی جتنی ساری گریونسز ہیں ان کو شارٹ اسپین آف ٹائم میں جو ہے ان کو حل کیا جائے, ان کو ریزالو کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہی کہنا چاہتا ہوں یہ جو محرم الحرام کے جو دن ہوتے ہیں آج آٹھواں ہے, تو آج جلوس اعضا یہاں جنکشن سے برآمد ہو رہا ہے گونڈی ناؤگام جو قدیم امام باڑہ ہے وہاں تک جائے گا, تو مسلسل یہ جو ہے 14 تک رہے گا. سب سے زیادہ بڑا جو جلوس ہوتا ہے وہ 11 محرم کو ہوتا ہے. مزید منفرد اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہماری یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں.